حضرات، حلالت کی وجہ سے آپ کا بہت وقت نہیں لوں گا، بہت ہی اختصار کے ساتھ دو ربائیاں ایک قطع اور چند اشعار حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کریں. کہ ہر گام پا ایک نغمہ ایمانی ہے، ہر گام پا ایک نغمہ ایمانی ہے، ہر موڑ پا خوشبو کی فراوانی ہے، ہر موڑ پا خوشبو کی فراوانی ہے. اور للہ یہیں آج ٹھہر جائے دل، اس باغ کا ہر پھول خراسانی ہے. ہر گام پا ایک نغمہ ایمانی ہے، ہر موڑ پا خوشبو کی فراوانی ہے. اور للہ یہیں آج ٹھہر جائے دل، اس باغ کا ہر پھول خراسانی ہے. تو ہر سمت چراغوں سے فضا نوری ہے، ہر سمت چراغوں سے فضا نوری ہے، غم مقصد تخلیق کی مجبوری ہے، غم مقصد تخلیق کی مجبوری ہے. او اے خون تیرا کام ہے چلتے رہنا، یہ عشق اسی کام کی مزدوری ہے. ہر سمت چراغوں سے فضا نوری ہے، غم مقصد تخلیق کی مجبوری ہے. او اے خون تیرا کام ہے چلتے رہنا، یہ عشق اسی کام کی مزدوری ہے. ہر سمت چراغوں سے فضا نوری ہے، غم مقصد تخلیق کی مجبوری ہے. او اے خون تیرا کام ہے چلتے رہنا، یہ عشق اسی کام کی مزدوری ہے. یہ قطع بھی ملاحظہ کیجیے، ممتاز. کیا غم شے کی حقیقت سورہ رحمان سے پوچھو، غم شے کی حقیقت سورہ رحمان سے پوچھو. یہاں آنسو کوئی موتی کوئی مرجان ہوتا ہے، یہاں آنسو کوئی موتی کوئی مرجان ہوتا ہے. اب وہ مسجد ہے خدا کا گھر، یہ سرور کا عزا خانہ، یہاں واجب ہے جنت اور وہاں امکان ہوتا ہے. سے پوچھو، یہاں آنسو کوئی موتی کوئی مرجان ہوتا ہے. اب وہ مسجد ہے خدا کا گھر، یہ سرور کا عزا خانہ، یہاں واجب ہے جنت اور وہاں امکان ہوتا ہے. یہاں واجب ہے جنت اور وہاں امکان ہوتا ہے.
ایک مطلب کچھ شعر حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کریں. غمِ شائقی حقیقت سورہ رحمان سے پوچھو, یہاں آنسو کوئی موتی کوئی مرجان ہوتا ہے, وہ مسجد ہے خدا کا گھر یہ سرور کا آزا خانہ, یہاں واجب ہے جنت اور وہاں امکان ہوتا ہے. کہ اپنا حصار شام میں خیمہ بھی ہو تو کیا, اپنا حصار شام میں خیمہ بھی ہو تو کیا, گل ہو چراغ اور اندھیرا بھی ہو تو کیا, گل ہو چراغ اور اندھیرا بھی ہو تو کیا, اور منشائے رب یہی ہے لبوں پر نمی نہ ہو, منشائے رب یہی ہے لبوں پر نمی نہ ہو, پیاسوں کے اختیار میں دریا بھی ہو تو کیا, منشائے رب یہی ہے لبوں پر نمی نہ ہو اور پیاسوں کے اختیار میں دریا بھی ہو تو کیا. اور یہ قطع بند دو شعر ملاحظہ کریں کہ وہ فیصلہ جو ہونا تھا وہ شب کو ہو چکا, وہ فیصلہ جو ہونا تھا وہ شب کو ہو چکا, سورج بھی ہو طلوع سویرا بھی ہو تو کیا, اور خوشبو جنا کی کھینچ رہی ہے میرا نصیب, خوشبو جنا کی کھینچ رہی ہے میرا نصیب, قدموں میں ملک رے کا خزانہ بھی ہو تو کیا, خوشبو جنا کی کھینچ رہی ہے میرا نصیب, قدموں میں ملک رے کا خزانہ بھی ہو تو کیا, اور میرا شریک وہ ہے کہ جو لا شریک ہے. ساجد بھائی شعر سنیے, کہ میرا شریک وہ ہے کہ جو لا شریک ہے, اور تیری طرف سے سارا زمانہ بھی ہو تو کیا, میرا شریک وہ ہے, میرا شریک وہ ہے کہ جو لا شریک ہے, اور تیری طرف سے سارا زمانہ بھی ہو تو کیا, اور منزل میری بنے گی رسولوں کی قبلہ گاہ. پھر ملاحظہ کیا کہ منزل میری بنے گی رسولوں کی قبلہ گاہ, راہ سفر میں گر کوئی کعبہ بھی ہو تو کیا, منزل میری بنے گی رسولوں کی قبلہ گاہ, راہ سفر میں گر کوئی کعبہ بھی ہو تو کیا. میں بھی ایک شعر اپنے ہم وطنوں لکھنؤ والوں کو بھی نظر کر رہا ہوں. ایک شعر بہت مشہور ہے کہ کوفے سے مل رہے ہیں کسی شہر کے عدد, ڈرتا ہوں اے انیس کہیں لکھنؤ نہ ہو. پتہ نہیں یہ شعر ان کا ہے بھی یا کسی نے منسوب کر دیا ہے. بہرحال اس شعر میں شاید اس کا جواب ہو, ملاحظہ کیجئے کہ مشکل میں ڈھونڈ لوں گا اسی میں کوئی حبیب, مشکل میں ڈھونڈ لوں گا اسی میں کوئی حبیب, مشکل میں ڈھونڈ لوں گا اسی میں کوئی حبیب, لوگوں میرے نصیب میں کوفہ بھی ہو تو کیا, مشکل میں ڈھونڈ لوں گا اسی میں کوئی حبیب, لوگوں میرے نصیب میں کوفہ بھی ہو تو کیا, مشکل میں ڈھونڈ لوں گا اسی میں کوئی حبیب, لوگوں میرے نصیب میں کوفہ بھی ہو تو کیا, مشکل میں ڈھونڈ لوں گا اسی میں کوئی حبیب, مشکل میں ڈھونڈ لوں گا اسی میں کوئی حبیب, لوگوں میرے نصیب میں کوفہ بھی ہو تو کیا, لوگوں میرے نصیب میں کوفہ بھی ہو تو کیا, اور سورہ
سجے رہیں گے لبوں پر اسی طرح، سورے سجے رہیں گے لبوں پر اسی طرح، پیوست میرے حلق میں نیزہ بھی ہو تو کیا، سورے سجے رہیں گے لبوں پر اسی طرح، پیوست میرے حلق میں نیزہ بھی ہو تو کیا، او کاظم نہیں ہے کوئی بھی بڑھ کر حسین سے، کاظم نہیں ہے کوئی بھی بڑھ کر حسین سے، میرا کسی سے خون کا رشتہ بھی ہو تو کیا، مشکل میں ڈھونڈ لوں گا اسی میں کوئی حبیب، مشکل میں ڈھونڈ لوں گا اسی میں کوئی حبیب، لوگو میرے نصیب میں کوفہ بھی ہو تو کیا، کاظم نہیں ہے کوئی بھی بڑھ کر حسین سے، میرا کسی سے خون کا رشتہ بھی ہو تو کیا، ہمیشہ کی حقیقت سورہ رحمان سے پوچھو، یہاں آنسو کوئی موتی کوئی مرجان ہوتا ہے، اور وہ مسجد ہے خدا کا گھر یہ سرور کا ادا خانہ، یہاں واجب ہے جنت اور وہاں امکان ہوتا ہے، یہاں واجب ہے جنت اور وہاں امکان ہوتا ہے، مطلب ملاحظہ کریں حضرات بہت چھوٹی سی زمین میں، مطلب دیکھیے کہ زمین چھینی تو نیزوں پر چلیں گے، زمین چھینی تو نیزوں پر چلیں گے، جو ہم ٹھہرے ہمارے سر چلیں گے، زمین چھینی تو نیزوں پر چلیں گے، جو ہم ٹھہرے ہمارے سر چلیں گے، زمین چھینی تو نیزوں پر چلیں گے، جو ہم ٹھہرے ہمارے سر چلیں گے، اور وفا کو مل نہیں سکتی ہے منزل، وفا کو مل نہیں سکتی ہے منزل، نہ جب تک پھول کانٹوں پر چلیں گے، وفا کو مل نہیں سکتی ہے منزل، نہ جب تک پھول کانٹوں پر چلیں گے، اور جہاں سے بند ہو جائیں گے رستے، جہاں سے بند ہو جائیں گے رستے، میرے بچوں وہاں سے گھر چلیں گے، جہاں سے بند ہو جائیں گے رستے، جہاں سے بند ہو جائیں گے رستے، میرے بچوں وہاں سے گھر چلیں گے، وہ ابھی یہ وقت بھی دیکھے گی دنیا، ابھی یہ وقت بھی دیکھے گی دنیا، بشر تھم جائیں گے پتھر چلیں گے، ابھی یہ وقت بھی دیکھے گی دنیا، بشر تھم جائیں گے پتھر چلیں گے، اور رکیں گے جب سحر ہم کو ملے گی، رکیں گے جب سحر ہم کو ملے گی، ہمارے قافلے شب بھر چلیں گے، رکیں گے جب سحر ہم کو ملے گی، ہمارے قافلے شب بھر چلیں گے، وہ ابھی زیر زمیں جو سو رہے ہیں، ابھی زیر زمیں جو سو رہے ہیں، ابھی یہ لوگ پھر اٹھ کر چلیں گے، ابھی زیر زمیں جو سو رہے ہیں، ابھی زیر زمیں جو سو رہے ہیں، ابھی یہ لوگ پھر اٹھ کر چلیں گے، اور شعر ملاحظہ کریں حضرات، دیکھیں ممتاز قاضی بھائی دیکھیے گا، کیا غلاف خانہ کعبہ جلا ہے، غلاف خانہ کعبہ جلا ہے، حرم تک ہم بھی بے چادر چلیں گے،
غلاف خانہ کعبہ جلا ہے، حرم تک ہم بھی بے چادر چلیں گے، اور زمین چھینی تو نیزوں پر چلیں گے، جو ہم ٹھہرے ہمارے سر چلیں گے۔